हाँ जी, तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं जी कि हम कार नीश के ऊपर जो है वो किस तरह से मुकम्मल काम करेंगे, मुकम्मल वीडियो किस तरह से क्रिएट करेंगे। तो इनमें जो पॉइंट्स हैं वो ये हैं कि हमने इससे चैटजीपीटी से सबसे पहले टाइटल लिखवाना है, स्क्रिप्ट लिखवाना है, इमेजेस जो हैं वो बनवानी है, थंबनेल क्रिएट करवाना है, डिस्क्रिप्शन और हैशटैग्स जो हैं वो बनवाने हैं, ठीक है? और टैग्स बनवाने हैं। फिर उसके बाद हमने वॉइस ओवर करना है, वो सीखेंगे, वीडियो एडिटिंग सीखेंगे मुकम्मल और वीडियो अपलोड करे कैसे करनी है वो सीखेंगे। अब सबसे पहले हम टाइटल पे आ जाते हैं। इनके लिए जो है बेसिकली हमें जो प्रॉम्प्ट्स है ना, वो टाइटल के लिए चाहिए, वो स्क्रिप्ट के लिए चाहिए, इमेजेस के लिए चाहिए, थंबनेल के लिए चाहिए, डिस्क्रिप्शन और हैशटैग्स के लिए चाहिए और टैग्स के लिए चाहिए, ठीक है? वॉइस ओवर, वीडियो एडिटिंग, अपलोडिंग ये बात का काम है। अब इस तमाम चीज़ों के लिए ना हमें चाहिए प्रॉम्प्ट्स। अब ये प्रॉम्प्ट्स यहाँ पे मेरे पास मौजूद हैं। इन तमाम प्रॉम्प्ट से हमने ये सब चीज़ें बनवानी हैं। ये टोटल 12 प्रॉम्प्ट्स हैं, तो इनके ऊपर हमने काम करना है। अब ये प्रॉम्प्ट्स जो हैं वो आपको कैसे मिलेंगे? आप मेरी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको जो है वो एक लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जो जितने भी ये प्रॉम्प्ट्स हैं, ये डाउनलोड कर सकते हैं, ये भी आपको ईज़िली मिल जाएँगे। अभी आते हैं हमने काम स्टार्ट कैसे करना है। सबसे पहले अपने फर्स्ट प्रॉम्प्ट के ऊपर आ जाना है। ये मैंने इसीलिए तरतीब दे दी है ताकि आपको इन सब की जो है वो समझ आ जाए। अब पहले प्रॉम्प्ट को हमने कॉपी करना है यहाँ पे, ये देखें, मैं यहाँ से पहले प्रॉम्प्ट को कॉपी करता हूँ और आता हूँ अपने चैट जीपीटी पे और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट करता हूँ। जैसे ही मैंने इसे पेस्ट किया, अब मैंने यहाँ पे इसे सेंड कर दिया चैट जीपीटी को। अब चैट जीपीटी मुझे बताएगा कि यहाँ पे जी मैंने आपका प्रॉम्प्ट पढ़ लिया है, अब मैं श्योर हूँ कि आपको क्या-क्या चाहिए, ठीक है? टाइटल के मुताबिक मैंने उसे कहा कि मैंने आपको सिर्फ़ एक टाइटल देना है, उसको आपने एनालाइज़ करना है, उसके मुताबिक जो है आपने वीडियो बनानी है। अब दूसरा प्रॉम्प्ट मैं यहाँ से पे दूँगा, ये दूसरा प्रॉम्प्ट यहाँ पे लिखा हुआ है सेम एज़ इट इज़ आपने ये प्रॉम्प्ट यहाँ पे दे देना है। ये मुकम्मल दूसरा प्रॉम्प्ट मैंने कॉपी कर लिया और यहाँ पे मैंने चैट जीपीटी को दे दिया। अब यहाँ पे थोड़ी-सी चेंजिंग है। आपने करना है कि आपने कभी भी अपने नए टाइटल के ऊपर वीडियो नहीं बनानी। आपने अपना कॉम्पिटिटर निकाल लेना है, जैसे मैंने ये कॉम्पिटिटर निकाला हुआ है, ठीक है? कार निश के ऊपर है। अब यहाँ पे मैं इसकी कोई भी जो है वीडियो ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद जो है मैं इस पे काम करता हूँ जी, इस पे कर लेते हैं चलें। इस पे करता हूँ काम और इसको मैंने प्ले नहीं होने देना। अब मैंने इसका जो ये टाइटल है, इसे मैंने कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद मैंने उसको चैट जीपीटी को यहाँ पे इस प्रॉम्प्ट के अंदर ये देखिए टाइटल का जो है वो यहाँ पे बताया हुआ है, आपने अपना टाइटल इंसर्ट कर देना है। ये मैंने टाइटल इंसर्ट कर दिया, ठीक है? और यहाँ पे मैंने इसे चैट जीपीटी को दे दिया। अब चैट जीपीटी को यहाँ मैंने कहा हुआ है कि अभी आपने जो है ना वो मुकम्मल नहीं लिखना, इसके ऊपर स्क्रिप्ट सिर्फ़ आपने इस टाइटल के एवज़ जो है मुझे अच्छे से टाइटल दे देने और जो है इसके साथ आप इसको इंश्योर करोगे ये वीडियो बेसिकली है किसके बारे में। तो उसने मुझे ये टाइटल दे दिए हैं 5। ठीक हो गया। अब इन 5 टाइटल में से जो बेहतर टाइटल है उसको मैंने कॉपी कर लेना है। मैं इस टाइटल को कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं वर्ड फाइल में आ जाता हूँ। यहाँ पे देखिए मेरा पहला काम है टाइटल का और टाइटल मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ठीक है? इसके बाद अब ये थर्ड प्रॉम्प्ट हम यहाँ से कॉपी करेंगे, ये हुक के बारे में है, ठीक है? हम इसे कॉपी करेंगे और यहाँ पे आके इसे हम पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे जैसे ही पेस्ट करेंगे, मैंने इसे सेंड कर दिया, तो ये हमें इसके बारे में जो है एक हुक जो है वो जो पहले सेकंड का जो हुक होता है जहाँ से ऑडियंस ग्रैब होती है, तो इसका ये एक हुक तैयार हमें करके दे देगा, ठीक है? ये देखें, इसने हमें ये हुक तैयार करके दे दिया है, ठीक है? ये अभी हमारी जो वीडियो का स्क्रिप्ट है उसका हुक तैयार हुआ है। इसके बाद हम क्या करेंगे? इसके बाद हम आएँगे, हम ये 4th प्रॉम्प्ट है, इसका जो मेन सेटअप सेक्शन होगा, ये वो क्रिएट करेगा। मैंने यहाँ से 4th प्रॉम्प्ट कॉपी किया, अब इसने हमें यहाँ पे आके दे दिया और यहाँ पे ये हमें मेन सेटअप जो सेक्शन है, ये वो बना के दे देगा। अब इसने ये मेन सेटअप सेक्शन बना दिया है कि उसमें बात किस गाड़ी के बारे में हो रही है और उसके मेजर जो हैं वो ब्रांड क्या है और उसकी जो है मुकम्मल चीज़ें जो हैं वो क्या-क्या हैं, ठीक है? अब इसके बाद हमने क्या करना है, इसके बाद हमने यहाँ पे आना है, 5th प्रॉम्प्ट पे आना है, इसका राइज़िंग सेक्शन जो बनाना है हमने, ठीक है? इसके फीचर्स के बारे में बात करेगा और भी चीज़ों के बारे में बात करेगा। तो यहाँ पे आके मैं 5th प्रॉम्प्ट दे देता हूँ। अब यहाँ पे ये हमें राइज़िंग सेक्शन मुकम्मल करके देगा। ये देखिए, इसने हमें राइज़िंग सेक्शन मुकम्मल करके यहाँ पे दे दिया है। ठीक हो गया? ये थोड़ा-सा लंबा सेक्शन करेगा क्योंकि ये मेन फ़ोकस सेक्शन है हमारा। अब ये इसने सेक्शन क्रिएट करके दे दिया है। अब हम आएँगे यहाँ पे 6 सेक्शन पे, ठीक है? यहाँ पे हमें इसका क्लाइमैक्स देगा। इसको कॉपी करेंगे, यहाँ पे आके पेस्ट करेंगे। क्लाइमैक्स में हमें ये बता देगा इस गाड़ी की प्राइसेस क्या हैं या इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ये तमाम चीज़ें यहाँ पे ये बना के दे देगा। ठीक है जी? यहाँ पे इसने ये चीज़ें क्रिएट कर दी हैं। अब इसका जो है हम फाइनल
جو प्रॉम्प्ट है, रेजोल्यूशन जो इम्पैक्ट है या एंड पे बताएगा कि इस गाड़ी के फ़ायदे हैं या नहीं हैं या जो कुछ भी है, इसे कॉपी करेंगे और यहाँ पे आके इसको जो है हम वो पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हमें ये एंड वाला जो राइजिंग सेक्शन है उसने ये बना के दे दिया। अभी ये उसने हमारा सिर्फ स्क्रिप्ट जो है हमारे टॉपिक वाइज क्रिएट किया है, हमने अभी इसे यहाँ पे कॉपी स्क्रिप्ट को नहीं करना। अब यहाँ पे स्क्रिप्ट कौन सा कॉपी करना है ये मैं अभी आपको बताता हूँ। अब यहाँ पे हमने ये प्रॉम्प्ट जो है नेक्स्ट 8th नंबर ये देना है कि नाउ राइट द होल सेक्शन इन वन नरेशन सेम एज इट इज़, नॉट कंप्रेस और कटिंग फॉर वॉइस ओवर। ठीक है, यहाँ पे हमें जो मुकम्मल इसका वॉइस ओवर का वो मुकम्मल स्क्रिप्ट जो है वो जनरेट करके देगा विदाउट हेडिंग्स। ये जो पीछे हमने ये छोटी छोटी सी हेडिंग्स दी हैं, इस मुकम्मल को वो ख़त्म कर देगा और एक मुकम्मल स्क्रिप्ट हुक वगैरह के साथ, ये देखें हुक भी निकाल दिया, सेटअप भी निकाल दिया, राइजिंग सेक्शन भी निकाल दिया उसने, क्लाइमैक्स भी निकाल दिया और उसका जो है ये रेजोल्यूशन और इम्पैक्ट भी निकाल दिया। ये हमें टोटल स्क्रिप्ट अब उसने हमें दे दिया। अच्छा जी, नेक्स्ट स्टेप जो है वो हमारा, हमने इसकी इमेजेस क्रिएट करवानी है। इमेजेस के लिए ये प्रॉम्प्ट है। अब यहाँ पे आपने कुछ चेंजिंग हर दफ़ा करनी है कि जिस गाड़ी के बारे में आप रिव्यूज़ दे रहे हैं ना, उसका यहाँ पे आपने नाम ज़रूर लिखना है। यानी कि मैं अब यहाँ पे जो वीडियो यूज़ कर रहा हूँ या जो टाइटल यूज़ कर रहा हूँ वो होंडा की 2004 की ईवी है, एसयूवी गाड़ी है। ठीक है, अब मैं उसे यहाँ पे ये बता रहा हूँ कि आपने जो भी मुझे 12 से 15 इमेजेस बना के देनी है ना, उसके जहाँ भी आपने एसयूवी या होंडा या ईवी यूज़ करना है वहाँ पे मुझे प्योर नेम जो है उसका वो लिख के देना है। उसकी वजह ये है कि जब भी आप इमेजेस क्रिएट करवाएंगे तो वो प्योर उसी की ही इमेजेस क्रिएट करके देगा। तो मैं अब यहाँ से ये प्रॉम्प्ट कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आके इसे देता हूँ। ये मैंने इसे प्रॉम्प्ट दे दिया। अब ये हमें इसी के रिलेटेड जो है ये देखें, ये जहाँ-जहाँ पे उसने उसको यूज़ किया उसका नाम लिख दिया है गाड़ी का। ये हमें कुछ प्रॉम्प्ट्स बना के दे रहा है इमेजेस के, जो हमने इमेजेस जनरेट करवाने हैं और उसकी प्लेसमेंट भी बता रहा है कि हमने उसे प्लेस अपनी वॉइस ओवर में कहाँ-कहाँ पे करना है। ये हम इसको छोड़ देते हैं, ये आपको मैंने तरीका ही ऐसा बताना है कि आपको बहुत ईज़ी हो जाएगा। अभी उसने 15 प्रॉम्प्ट्स हमें क्रिएट कर दिए। अब हम आ जाएँगे नेक्स्ट स्टेप के ऊपर। अब नेक्स्ट स्टेप में हमने ये प्रॉम्प्ट उसे देना है बेसिकली। इस प्रॉम्प्ट की सारी गेम है। इस प्रॉम्प्ट को हमने कॉपी करना है। इस प्रॉम्प्ट में आप देख लें उसने हमें ये सारी नरेशन अलाइन करके देनी है कि कहाँ पे इमेजेस फर्स्ट आएगी, कहाँ पे सेकंड इमेज लगेगी, कहाँ पे थर्ड इमेज लगेगी। उस प्रॉम्प्ट को, उस स्क्रिप्ट को वो पैराग्राफ से हमें डिवाइड कर देगा। ठीक है, अब इसके एंड पे स्क्रिप्ट भी देना है आपने, इमेजेस प्रॉम्प्ट भी देने हैं। अब मैं इसे यहाँ पे कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। अब उसके एंड में हमने स्क्रिप्ट भी देने हैं, इमेज प्रॉम्प्ट भी देने हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम जो है वो स्क्रिप्ट कॉपी करेंगे। ये हमारा जो स्क्रिप्ट उसने निकाल के दिया था, इसको हम कॉपी करते हैं यहाँ से मुकम्मल को। ये मैंने कॉपी किया, ये यहाँ पे मैंने स्क्रिप्ट में आके पेस्ट कर दिया। अब रह जाते हैं इमेजेस प्रॉम्प्ट। तो इमेजेस प्रॉम्प्ट में हमने जो इमेजेस के प्रॉम्प्ट निकलवाए हैं इससे, ये देखें फर्स्ट लुक, सेकंड लुक। अब ये यहाँ से हम आते हैं, यहाँ पे आके जो 15 उसने हमें इमेजेस प्रॉम्प्ट निकाल के दिए थे ये दे देते हैं। इसे कॉपी करते हैं और इमेज प्रॉम्प्ट के अंदर यहाँ पे हम इसे पेस्ट कर देते हैं। अब हम इसको ये प्रॉम्प्ट दे देते हैं। अब बेसिकली ये हमारा फाइनल स्क्रिप्ट है। इमेज 1 जो है वो यहाँ से लेके यहाँ तक जो स्क्रिप्ट होगा वहाँ पे लगेगी, सेकंड इमेज यहाँ पे लगेगी, थर्ड इमेज जो है वो यहाँ पे लगेगी और फोर्थ इमेज जो है वो यहाँ पे लगेगी, फिफ्थ इमेज यहाँ पे लगेगी। अब इसको हमने कॉपी कर लेना है। ठीक है, इसको हम कॉपी करते हैं, तमाम इमेजेस को हमने करना है कॉपी। ठीक है, यहाँ से हम इसे करते हैं कॉपी, ये फर्स्ट इमेज से लेके 15 इमेज तक। इसको हमने कॉपी करना है, कॉपी करके यहाँ पे हमारा जो वीडियो डाटा है ये स्क्रिप्ट वाला, इसे हमने यहाँ पे कर देना है पेस्ट। ठीक है, ये हमारा स्क्रिप्ट भी आ गया है मुकम्मल। ठीक है, इस स्क्रिप्ट को हमने जो है इसका वॉइस ओवर बनाना है। इसको मैं सेव कर देता हूँ। अब इसके बाद आ जाते हैं हम इमेजेस के लिए। अब इमेजेस के लिए जो हमने प्रॉम्प्ट्स निकलवाए हैं वहाँ पे आ जाना है। 15 इमेजेस प्रॉम्प्ट निकलवाए हैं, इसे मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जो है वो इमेजेस के प्रॉम्प्ट में पेस्ट कर देता हूँ। सेव करते हैं। अब हमारे पास अगर आप देखें टाइटल भी आ चुका है, स्क्रिप्ट भी हमारा आ चुका है, उसके बाद जो है वो हमारे इमेजेस भी निकल आए हैं। अब हमें जो आगे ज़रूरत है वो है थंबनेल की। अब थंबनेल किस तरह से निकालना है? थंबनेल के लिए वापस हमने अपने कंप्यूटर के पास आना है और यहाँ पे जो उसकी वीडियो पे जिस टाइटल पे हमने वीडियो बनाई है उसको हमने करना है कॉपी।
کاپی کرنے کے بعد یہاں پہ میں نے تھمبنیل ڈاؤن لوڈ پہ آ جانا ہے، یہاں پہ اسے پیسٹ کرنا ہے، یہ تھمبنیل ہمارے پاس آ جائے گا، اسے ہم نے جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، ٹھیک ہے، اور سیو ایز جی پی جی کرتا ہوں میں اسے، یہاں پہ اسے میں نے ڈاؤن لوڈ کر لیا، ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد میں نے آ جانا ہے یہاں پہ اپنے چیٹ جی پی ٹی میں، چیٹ جی پی ٹی میں آنے کے بعد یہاں پہ میں نے اس امیج کو جو ہے وہ اپلوڈ کرنا ہے، اس امیج کو میں یہاں پہ جو ہے وہ اپلوڈ کر دیتا ہوں، یہ امیج پڑی ہے 12 نمبر جو ہے یہاں سے ہم نے پرومپٹ اٹھانا ہے کہ آئی ول پرووائڈ این امیج آف مائی کمپٹیٹر پلیز اینالائز اٹ اینڈ کریٹ پرومپٹ ٹو جنریٹ اے سملر بٹ یونیک ورژن آف دیٹ پکچر، اسے میں نے کاپی کیا اور یہاں پہ آ کے میں نے اسے پیسٹ کر دیا۔ اب اس نے جو ہے ہمیں تھمبنیل کا جو ہے وہ پرومپٹ بنا کے دے دے گا کہ اس طرح کا تھمبنیل جو ہے وہ ہمیں دے گا وداؤٹ اینی ٹیکسٹ اور یہ وہ، ٹھیک ہے، ہم نے اس کو یہاں سے جو ہے وہ کاپی کرنا ہے، کاپی کرنے کے بعد میں یہاں پہ آؤں گا اور یہاں پہ تھمبنیل کا پرومپٹ جو ہے وہ پیسٹ کر دوں گا۔ اب ہمارے پاس تھمبنیل پرومپٹ بھی آ گیا، اب ڈسکرپشن، ہیش ٹیگز اور ٹیگز رہ گئے۔ ڈسکرپشن اور ہیش ٹیگ کے لیے ہمارے پاس یہاں پہ پرومپٹ ہے 10 نمبر، اسے ہم کاپی کریں گے اور یہاں پہ آ کے جو ہے وہ پیسٹ کر دیں گے، وہ ہمیں اس کی ڈسکرپشن بھی بنا دے گا، یہ دیکھیں اس نے ایک بڑی اچھی سی ڈسکرپشن اور یہ ساتھ ہیش ٹیگ بھی بنا دیا، ہم اسے کاپی کریں گے اور یہاں پہ جو ہے وہ آ کے پیسٹ کر دیں گے۔ اب اس کے بعد ہمارے پاس ٹیگز رہ گئے ہیں، اب ٹیگز کے لیے ہم دوبارہ یہیں پہ آئیں گے، ہمارا جو یہ 11 نمبر والا پرومپٹ ہے اسے ہم کاپی کریں گے اور یہاں پہ جو ہے وہ آ کے یہاں پہ پیسٹ کر دیں گے۔ اب اس نے ہمیں ٹیگز بھی بہت اچھے سے نکال کے دے دیے ہیں، سب کچھ چیٹ جی پی ٹی سے کروانا ہے، کچھ بھی آپ نے خود سے نہیں کرنا۔ یہاں پہ اب میں ٹیگز بھی کاپی کر دیتا ہوں، اب ہمارے پاس سب کچھ آ چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اب بات آ جاتی ہے وائس اوور کی، اب ہم نے وائس اوور کس طرح سے کرنا ہے، یہ ہمارا اسکرپٹ ہے، فرسٹ امیج جہاں پہ لگنی ہے اس اسکرپٹ کو ہم نے کاپی کرنا ہے، کنٹرول سی کاپی کیا، کاپی کرنے کے بعد ہم دوبارہ وہاں پہ آ جائیں گے اور میں یہاں پہ یوز کرتا ہوں مائک مانسٹر، ٹھیک ہے، آپ بھی کچھ بھی یوز کر سکتے ہیں، آپ مائک مانسٹر بھی یوز کر سکتے ہیں، 11 لیب بھی یوز کر سکتے ہیں، اور بھی بہت سے سافٹ ویئر ہیں وہ یوز کر سکتے ہیں۔ اگر فری میں کرنا ہے تو آپ پھر میرے چینل کو، جو واٹس ایپ کا چینل ہے اسے فالو کر لیں، وہاں پہ فری میں جو ہے ٹپس بھی میں نے دیے ہوئے کہ فری میں آپ کس طرح سے وائس اوور کر سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن کے اندر واٹس ایپ چینل کا لنک ہے، اسے جو ہے وہاں پہ جا کے فالو کریں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ فری میں ہم نے وائس اوور کس طرح سے کرنا ہے۔ اب یہاں پہ جو ہے میں اپنا اسکرپٹ کاپی کرتا ہوں، یہاں پہ پیسٹ کر دیا، پیسٹ کرنے کے بعد یہاں پہ میں نے کریٹ کیا، یہ فرسٹ امیج کا جو ہے ابھی ہم نکال رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ جنریٹ ہو گیا جی، میں آپ کو پلے کر کے بھی دکھا دیتا ہوں، 2400 ٹھیک ہے، یہاں سے ہم جو ہے اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں گے فرسٹ امیج کی۔ اب یہ جو جب ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا اسی طرح سے جو ہے وہ آپ نے تمام جتنے بھی ہیں وہ ڈاؤن لوڈ کر لینے ہیں، یہ جتنے بھی پرومپٹ ہیں آپ نے اسی طرح سے الگ الگ اس کی آڈیو جو ہیں وہ بنا کے وہ رکھ لینی ہے، نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، نمبر 4، نمبر 5، 15 تک بنا کے رکھ لینی ہے۔ جب یہ رکھ لیں گے اس کے بعد ہم نے آ جانا ہے امیجز کے اوپر۔ اب امیجز کیسے بنانی ہے، امیجز میں یہاں سے کاپی کرتا ہوں پرومپٹ کو، پہلی امیج کے پرومپٹ کو، ہم نے چلے جانا ہے یہاں پہ گوگل ایپس کے ایف ایکس میں، ٹھیک ہے، امیج ایف ایکس اس کا ایک ٹول ہے، گاڑیوں کے لیے بہت بیسٹ ہے، ہم نے چیٹ جی پی ٹی یوز نہیں کرنا۔ میں یہاں پہ پہلی امیج کا پرومپٹ دیتا ہوں، اس کو کریٹ کرواتا ہوں، یہ بالکل فری ہے، اس میں آپ کو کوئی پیسہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں سے آپ نے سارے جو ہیں وہ پکچر جو ہیں وہ جنریٹ کروا لینے ہیں، آپ نے صرف گوگل آئی ڈی کے ساتھ لاگ ان ہونا ہے اور یہاں پہ جو ہے وہ آپ کمپلیٹ جتنے بھی پکچرز ہیں وہ آپ بنوا سکتے ہیں، ان لمیٹیڈ ہے، اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ یہ دیکھیں اب اس نے یہ ہمیں امیج نکال کے دے دی، اب کوئی بھی امیج جو ہے وہ ہم ڈاؤن لوڈ کر لیں گے، یہاں سے یہ میں ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہ ڈاؤن لوڈ ہوگی۔ اب اسی طرح سے تمام امیجز آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے، وائس اوور بتا دیا ہے کس طرح سے ایک ایک وائس اوور جو ہے وہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کر کے رکھ لینا ہے، 15 ہی امیجز ہوں گی یہ والی، اور 15 ہی جو ہیں وہ یہاں سے یہ نکلیں گے وائس اوورز، ٹھیک ہے۔ جب آپ نے یہ ڈاؤن لوڈ کر لیے اب مسئلہ آ جاتا ہے کہ ہم نے بھیا ویڈیو ایڈیٹنگ کس طرح سے کرنی ہے، ہمارا ٹائٹل بن گیا، ہمارا اسکرپٹ بن گیا، امیجز بن گئے، تھمبنیل بھی بن گیا، تھمبنیل کا پرومپٹ دیا ہوا ہے وہ بھی ہم وہیں پہ لگائیں گے تو ہمیں وہ دے دے گا، ڈسکرپشن اور ہیش ٹیگ بن گئے، ٹیگز بن گئے، وائس اوور جنریٹ ہو گیا، ویڈیو ایڈیٹنگ کس طرح سے کرنی ہے، اب ہم آتے ہیں اپنی ویڈیو ایڈیٹنگ کی طرف۔ ویڈیو ایڈیٹنگ کے لیے میں کیپ کٹ یوز کرتا ہوں، ٹھیک ہے، کیپ کٹ آپ نے یوز کرنا ہے، کیپ کٹ بہت ہی ایزی ہے، زیادہ مشکل نہیں ہے، صرف یہ دو جو ہیں اس میں وہ ہمارا ایک افیکٹ لگے گا، ٹھیک ہے، اور ہمارا ایک جو ہے وہ فلٹر لگے گا، فلٹر جو ہے وہ آپ نے سردینہ لگانا ہے، سردینیا یہاں پہ 100% رکھنا ہے،
اور ایفیکٹ جو ہے وہ آپ نے شیکنگ کا لگانا ہے، یہاں پہ 2 اور 2 اس کی سیٹنگ کر دینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ ہم آتے ہیں اپنے ڈیسک ٹاپ پہ، یہاں پہ میں نے جو ہے وہ کار والا فولڈر رکھا ہے، یہاں پہ جو ہے میں یہ امیجز جو ہے وہ امپورٹ کر لیتا ہوں، ساری امیجز امپورٹ کر لی۔ اس کے بعد جو ہے میں اس کی ساری جو ہے وہ آڈیو جو ہے وہ امپورٹ کر لیتا ہوں، یہ ساری جو ہے وہ آڈیوز امپورٹ کر دی ہیں۔ اب ہم آتے ہیں، ہم نے اس کو سیٹنگ کیسے کرنی ہے، یہ دیکھیں، یہ پہلے نمبر والی جو ہے وہ آڈیو یہاں پہ رکھ لیں، اسی طرح دوسرے نمبر والی، تیسرے نمبر والی، یہ ساری جو ہے میں باری باری امپورٹ کر لیتا ہوں، آپ نے بھی جو ہے اسی طرح سے امپورٹ کر لینی ہے۔ اب اس کے بعد جو امیجز ہیں وہ ہم نے اسی طرح باری باری امپورٹ کر لینی ہے، ہر وائس کے اوپر امیج لگانی ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ یہ پہلی وائس ہے اور یہاں پہ میں اس کو تھوڑا سا، یہ دیکھیں پہلی وائس تک میں نے اسے یہاں پہ لگا دیا۔ اب اسی طرح دوسری، اسی طرح تیسری، اور اب میں اسے جلدی جلدی لگا لیتا ہوں۔ یہاں پہ یہ ہمارے جو 15 ہیں وہ امیجز ہم نے لگا لی ہیں اپنی ٹائم لائن کے اندر، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ یہ دیکھیں ہمارا افیکٹ بھی لگ چکا ہے ہمارا، یہ سارا کچھ۔ اب آتی ہے بات کیپشن کی۔ کیپشن کے لیے ہم نے جو ہے وہ یہاں پہ آ جانا ہے ٹیکسٹ کے اندر اور آٹو کیپشن، اور یہاں سے ہم نے جو ہے اس کے کیپشن کریٹ کر دیں گے، کیپشن کریٹ ہو جائیں گے۔ کیپشن کی جو سیٹنگ ہے وہ ہم نے کر دینی ہے یہاں پہ، مجھے جو بیسٹ لگتی ہے وہ یہاں پہ میں کرتا ہوں یہ والی یلو والی۔ اب یہ تمام پہ جو ہے وہ اپلائی ہو جائے گا، یہ دیکھیں یہاں پہ یہ اپلائی ہو گیا ہے سب کے اوپر، یہ ہمارے کیپشن بھی لگ گئے، ہمارے افیکٹ بھی لگ گئے، پکچرز بھی لگ گئی۔ اب ہم نے اپنی ویڈیو کو ایکسپورٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے، اپنی جو ڈیزائر ڈیسٹینیشن ہے وہاں پہ اسے ایکسپورٹ کر دیں، میں یہاں پہ ہی رکھتا ہوں، میں اسے یہاں پہ جو ہے ایکسپورٹ کر دیتا ہوں۔ سیٹنگ ہماری وہی ہے 1080، میں نے یہاں پہ اسے جو ہے وہ ایکسپورٹ کر دیا۔ ہاں جی، یہاں پہ ہماری جو ویڈیو ہے وہ ایکسپورٹ ہو چکی ہے۔ اب یہاں پہ ہم اس کو جو ہے یہاں پہ کلوز کر دیں گے۔ کلوز کرنے کے بعد ہم نے اس کا تھمبنیل کریٹ کرنا ہے۔ تھمبنیل کے لیے یہاں پہ میں نے آپ کو پرومپٹ ہم نے پہلے لکھ کے رکھا ہوا ہے، اسے ہم نے کاپی کرنا ہے، یہاں پہ ہم نے گوگل FX میں آ جانا ہے، یہاں پہ اپنے آ کے اس پرومپٹ کو پیسٹ کرنا ہے اور یہاں پہ اپنی امیج جو ہے وہ تھمبنیل کے لیے ہم نے جنریٹ کروا لینی ہے۔ یہاں پہ اس نے ہمیں یہ امیجز جنریٹ کر کے دے دیے ہیں، یہ مجھے ذرا اچھی لگ رہی ہے تو اسے میں یہاں پہ ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں۔ یہ ڈاؤن لوڈ ہو گئی۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد ہم نے فوٹو شاپ یا کینوا پہ آ جانا ہے اور یہاں پہ اس کی ایڈیٹنگ کر لینی ہے۔ کینوا پہ آ گئے، کینوا پہ آ کے یہاں پہ میں نے اسے اپلوڈ کیا ہے، فائل کو اپلوڈ کرنے کے بعد یہاں پیسٹ کر کے یہاں پہ میں نے ٹیکسٹ لکھ دیا۔ ٹیکسٹ آپ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں۔ یہ کرنے کے بعد ہم نے اسے جو ہے یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ ڈاؤن لوڈ آپ PNG کر لیں، JPEG کر لیں، جو آپ کو بہتر لگتا ہے۔ آپ نے یہاں پہ اسے سلیکٹ کر لینا ہے، اس امیج کو میں یہاں سے یہ سلیکٹ کر لی اور یہاں سے اسے ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں۔ تھمبنیل ہمارا ڈاؤن لوڈ ہو گیا۔ اس کے بعد بات آ جاتی ہے ہم نے کرنا کیا ہے، ہم نے کرنی ہے اپلوڈنگ۔ ایڈیٹنگ ہو گئی، وائس اوور ہو گیا، ٹیگز ہو گیا، ڈسکرپشن ہیش ٹیگ لگا لیے، تھمبنیل لگا لیا، امیج لگا لی، اسکرپٹ بنا لیا، ٹائٹل بنا لیا۔ اب آ جاتی ہے اینڈ پہ بات اپلوڈنگ کی۔ اپلوڈنگ کیسے کرنی ہے، میں اسی چینل کے اوپر اپلوڈ کروں گا۔ اپلوڈ یہاں پہ جو ہے وہ پبلک نہیں کروں گا، اسے پرائیویٹ ہی رکھیں گے۔ یہاں پہ آ کے سب سے پہلے میں ویڈیو کو امپورٹ کرتا ہوں۔ ویڈیو امپورٹ ہماری ہو رہی ہے، یہاں پہ اب ہم نے ٹائٹل لگانا ہے۔ ٹائٹل ہم نے پہلے ہی بنا کے رکھا ہوا ہے، یہاں پہ اس ٹائٹل کو میں اٹھا لیتا ہوں، یہ ہمارا ٹائٹل ہے، اس سے میں نے کاپی کیا اور یہاں پہ آ کے میں نے جو ہے وہ پیسٹ کر دیا۔ اسی طرح ٹائٹل آپ نے ڈسکرپشن کے سٹارٹ میں بھی پیسٹ کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کی ڈسکرپشن اٹھا لینی ہے، یہ میں نے ڈسکرپشن اٹھا لی، اسے کاپی کر لیا، یہاں پہ آ کے میں نے پیسٹ کر دینی ہے۔ ہیش ٹیگ ہمیں اس نے ساتھ ہی دے دیے ہیں، یہاں پہ ان ہیش ٹیگ کو ہم تھوڑی سی اسپیس دے دیں، ہیش ٹیگ لگا دیے۔ تھمبنیل ہم نے ڈاؤن لوڈ کر لیا ہوا ہے، تھمبنیل اپنا لگا دینا ہے۔ سوری، یہاں پہ بھی میں نے اس کا وہ موبائل کا نہیں کیا ہوا، تھمبنیل ڈاؤن لوڈ کر لیا، تھمبنیل آپ نے یہاں پہ لگا لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہاں پہ آ جانا ہے ٹیگز کے اندر۔ ٹیگز میں آپ نے یہاں پہ جو ہیں وہ اپنے ٹیگز لگا لینے ہیں جو آپ نے کاپی کیے تھے۔ یہ یہاں پہ ٹیگز اٹھائے، میں نے ٹیگز یہاں پہ پیسٹ کر دیے۔ اچھا، میرا تھمبنیل اسی لیے نہیں لگ رہا کیونکہ یہاں پہ نمبر ویریفیکیشن ابھی تک نہیں کی، چینل نیا بنایا، تو نمبر اس کی ویریفیکیشن میں کر دوں گا، تو اس کے بعد اس کا تھمبنیل بھی یہاں پہ لگ جائے گا۔ ٹھیک ہو گیا، نمبر ویریفیکیشن بہت ضروری ہے، موبائل نمبر ویریفیکیشن۔ اس کے بعد یہاں پہ ہم نے آ جانا ہے نیکسٹ میں، ویڈیو کے ایلیمنٹس جو ہوتے ہیں وہ لگا لینے ہیں، اپنے اینڈ اسکرین جو ایلیمنٹس ہوتے ہیں آپ کوئی بھی ان میں سے لگا سکتے ہیں۔ میں یہ پری سیٹ لگا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، اسے سیو کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد ہم نے آگے آ جانا ہے، یہاں پہ ہماری وہ کاپی رائٹ چیکنگ ہو جائے گی۔ اس کے بعد یہ آپشن آ جاتی ہے، یہاں پہ سمپل آپ نے پبلش پہ آنا ہے اور اسے پبلش کر دینا ہے، بس اتنا سا کام ہے، کچھ زیادہ خاص نہیں ہے۔
یہ مکمل نیچ کورس میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ٹائٹل کس طرح سے بنانا ہے، اسکرپٹ کس طرح سے بنانا ہے، امیجز جو ہیں اس کی کس طرح سے کریٹ کرنی ہے، تھمبنیل کس طرح سے کریٹ کرنا ہے، ڈسکرپشن ہیش ٹیگ بھی بتا دیے، ٹیگز بھی بتا دیا، وائس اوور بھی بتا دیا، ویڈیو ایڈیٹنگ بھی بتا دیا اور اپلوڈنگ بھی بتا دیا۔ اتنا کچھ میں نے ایک ہی کورس کے اندر بتا دیا ہے کہ کار نیش کے اوپر آپ نے کس طرح سے کام کرنا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اس کو سبسکرائب کریں، نئے یوٹیوبرز کو بتائیں تاکہ وہ بھی یہ کام سیکھ سکیں۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور نیش کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔